अहमद चिनाई साहब, पहले आपसे जान लेना चाहेंगे क्योंकि आज फिर 100 इंडेक्स ने रिकॉर्ड कायम किया है। गुज़िश्ता एक साल में हमने देखा बड़ा भरपूर अंदाज में हमें ग्रोथ दिखाई दी है। किस तरीके से इसको ट्रांसलेट किया जा सकता है मजमूई तौर पर मईशत के अंदर, या जो इन्वेस्टर्स वहाँ बैठे हैं वो इसको किस तरीके से ले रहे हैं? ये जो स्टेबिलिटी और एक ग्रोथ है ये परमानेंट है, कुछ पॉलिसीज़ की बिना पर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले तो हम ये समझ लें कि 70,000 पॉइंट से हम 1,20,000 पॉइंट पर आ गए, जो 50-60% का रिटर्न साल भर में देता है, और ये एक बहुत बड़ा रिटर्न है, बहुत अच्छा रिटर्न है। अच्छा, इसकी कई वजूहात हैं। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मुल्क की जो इकनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उसकी एक स्टेबिलिटी जो है वो इस बात की हमेशा गवाही देती है कि फिर जब इकनॉमिक पॉलिसी स्टेबल हों और लग रहा हो कि जी आगे जाके जो है वो इकनॉमिक ग्रोथ आएगी, तो ऑटोमेटिकली कॉरपोरेट सेक्टर की वायबिलिटी सामने आ जाती है और इन्वेस्टर्स जो हैं वो उसकी तरफ रुख करता है कि जो लिस्टेड कंपनीज़ हैं उसमें अपनी इन्वेस्टमेंट करें और ना सिर्फ डिविडेंड यील्ड लें बल्कि कैपिटल यील्ड भी जो है वो उसको मिले। दूसरा सबसे फैक्टर जो हमें ये भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि 22% पे हम 11% पर आ गए, तो जो बैंकों में हमारा डिपॉजिट्स पड़ा हुआ था, जो इन्वेस्टर्स का डिपॉजिट्स वहाँ था, वो उन्होंने उसको जो है वो डाइवर्ट किया कि ये ज़्यादा लुक्रेटिव है कि 11% पे एटलीस्ट हमें ये तो है कि 7-8% हमें कैपिटल डिविडेंड यील्ड गारंटीड है और मज़ीद 10-1% जो है वो कैपिटल यील्ड भी हो सकता है। तो ये 18% ज़्यादा वायबल था, तो लोगों ने अपना सरमाया जो है वहाँ से निकाल कर यहाँ लेकर आए और उसमें बेहतरी हुई कि जब 60% के करीब आपको कैपिटल यील्ड नज़र आ रहा हो साल भर में ऑन एन एवरेज, और इसके बाद 7-8% डिविडेंड यील्ड जो है वो ज़रूर मिलेगा, तो फिर ये चीज़ें जो हैं वो स्टॉक मार्केट की बेहतरी की तरफ जाती हैं। और इसमें एक दूसरा अंसर जो हमेशा ये आता है कि जो लिस्टिंग आ रही होती है उसको एक बड़ी पजीराई मिलती है कि लोग जो नौमौलूद बच्चा है जो लिस्टिंग पे आता है उस प्राइस पे जो है वो हमेशा मार्केट में एंटर होना चाहते हैं ताकि इसका जो अपसर्ज हो 3-4 साल का जो मल्टीफोल्ड जा सकता है उसमें उनको बेनिफिट भी मिले, उनको डिविडेंड का बेनिफिट भी मिले। तो ये अंसर है जिसकी वजह से हम कहते हैं कि स्टॉक मार्केट जो है वो कैसे अफेक्ट करती है कैपिटल ग्रोथ को, या लोग जो है आम आदमी कैसे उससे मुतासिर होता है। तो आम आदमी इस तरह मुतासिर होता है कि जब लिस्टिंग होती है, इंडस्ट्रियलाइजेशन होती है, पैसे वहाँ जाते हैं, इंडस्ट्रीज़ बढ़ती हैं, तो ज़ाहिर है एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट होती है, लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलती हैं, और लोगों को जो है वो आम आदमी भी अगर स्टॉक एक्सचेंज में आके इन्वेस्ट करता है तो उसको उसके पैसे का सही रिटर्न मिल जाता है। चिनाई साहब, आपको लगता है ये कंटिन्यू करेगी? आप जिस कॉन्फिडेंस और स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, आने वाले 25-26 के अंदर आप इसकी कंटिन्यूएशन देखते हैं? देखिए, क्या वजह है कि खुदा ना कंटिन्यू ना करे, मुझे ये तो समझाएं। लोग कहते हैं कि जी ये टेम्परेरी फेज़ है, ये बबल है, बबल आउट हो जाएगा। तो क्यों बबल आउट हो जाएगा? आज आपकी जो स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स है उसमें जो प्राइस लेवल है उसका पी रेशो आज भी 5 है, और जो ट्रेडिशनली 7-8 होता है और दुनिया भर का 11-12 होता है। तो आज भी मार्केट में जो गुंजाइश है वो आपके सामने नज़र आ रही है कि अगर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हो, मार्केट जो है वो सही तरीके से परफॉर्म कर रही हो, उस सूरत में कि हम कहीं खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट के दहाने पे तो नहीं खड़े हुए, हम कहीं डिफ़ॉल्ट तो नहीं कर जाएंगे, कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज़ ऐसी तो नहीं आ जाएंगी कि हमारी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी बंद हो जाए, तो फिर जाके जो है वो सस्पिशियस पैदा होता है कि खुदा न खास्ता मार्केट जो है रिवर्स कर जाए। वरना मैं नहीं समझता कि कोई वजह है, और मैं लोगों से उल्टा यही सवाल करता हूँ कि क्यों नीचे चली जाएगी, इसकी रीज़न तो दे दें मुझे। दुरुस्त हो गया चिनाई साहब, आप कॉन्फिडेंट हैं और वो एक कॉन्फिडेंस आप कह रहे हैं इन्वेस्टर भी दिखा रहा है, आपको ये बबल नहीं नजर आ रहा है। उस्मान शौकत साहब, आने वाले बजट से क्या तवक्को आप रख रहे हैं? गुज़िश्ता साल के कौन से ऐसे सेक्टर्स रहे जो आपको लगता है कि जिसने मुतासर किया मईशत को, और कहाँ बेहतरी मांगते हैं आप आज के बजट में? जी, थैंक यू वेरी मच। अपना बजट जो है वो हम एक्सपेक्ट करते हैं कारोबारी कम्युनिटी और तमाम बिजनेस कम्युनिटी के वो एक बिजनेस फ्रेंडली बजट होगा। काफ़ी अरसे से गवर्नमेंट के साथ ये मशावरत जारी थी और हम लोगों ने अपनी तजावीज़ गवर्नमेंट तक पहुंचाई हैं, और हम एक्सपेक्ट यही करते हैं, जो तमाम पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी की आवाज़ है वो यही है कि इस वक्त आने वाला बजट जो है वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को नीचे लेके आए।
ہم نے کل اکنامک سروے میں دیکھا کہ اچھے فگرز آئے, میکرو اکنامک سٹیبلٹی ہم نے اچیو کی, ہم نے 2.7% جی ڈی پی گروتھ کے فگر کو فائنانس منسٹر صاحب نے ہم سے شیئر کیا, 5% سے نیچے انفلیشن آ چکی ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ فرسٹ ٹائم سرپلس کی طرف جا رہا ہے, اب ہم ڈیفیسٹ رن نہیں کر رہے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو اس وقت زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ 10 بلین پلس میں جا چکے ہیں, جو کچھ سال پہلے صرف 2 to 3 ویکس کی امپورٹ بل کے برابر تھے. تو یہ ساری چیزیں یہ انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ میکرو اکنامک سٹیبلٹی موجود ہے, اور اب اس وقت جیسے کہ احمد چنوئی صاحب نے بھی فرمایا کہ ہمیں فیوچر گروتھ ٹریجیکٹری کو دیکھنا ہے, اور آج کا جو بجٹ ہے ہم اس میں یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو فیوچر کے سیکٹرز ہیں, جو ایکسپورٹ لیڈ سیکٹرز ہیں, ان کے لیے ایسی اقدامات لیے جائیں گے جس سے ان سیکٹرز کو مزید تقویت مل سکے, وہ انہینس ہو سکیں. فار ایگزامپل کل ہمیں پتہ لگا کہ آئی ٹی نے ہماری یہ جو ریمیٹنسز اور ہماری جو ایکسپورٹس بھی بڑھی ہیں ان دا لاسٹ ایئر, اس میں آئی ٹی کا کافی کردار تھا. $500 billion کے قریب آئی ٹی کے ریمیٹنسز آئے ہیں. تو لہٰذا ہم امید کرتے ہیں کہ اس کمنگ بجٹ میں آئی ٹی جیسے سیکٹرز, فیوچر کے جو ہمارے سیکٹرز ہیں, ایکسپورٹ کے جو سیکٹرز ہیں, ان کو مراعات دی جائیں گے. اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چاہیں گے کہ جو ہماری ایکسپورٹرز ہیں ان کو ٹیکس کی سہولیات دی جائیں. وہ لوگ جو امپورٹ سبسٹیوشن کر رہے ہیں ملک میں, امپورٹ کم کر رہے ہیں, درست کہہ رہے ہیں بزنس فرینڈلی اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہونا چاہیے, مگر ایک ٹیکس کلیکشن ہے اس کے اوپر بزنس کمیونٹی کی طرف بہت سے سوالات اٹھتے ہیں. وہاں پر بزنس کمیونٹی کس طرح گورنمنٹ کو انشور کر رہی ہے کہ وہ اپنے لیول کے اوپر اس ٹیکس نیٹ کو براڈ کرنے میں کس طریقے سے مدد کریں گے؟ ان کی طرف سے جو ملنا چاہیے وہ اس طریقے سے نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے بزنس کمیونٹی کی جانب. جی بالکل, ہم جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کی بات کرتے ہیں اس میں مین 3 چیزیں ہیں, جس میں ہم کاسٹ آف ٹیکس آف کورس ہم کہتے ہیں وہ اس وقت ریجن کا سب سے ہائیسٹ ہے. اس وقت نہ صرف سیلری کلاس پہ جو ٹیکس ہے, کارپوریٹ ٹیکس ریٹ, انکم ٹیکس ریٹ, سیلز ٹیکس ریٹ, یہ بہت زیادہ ہیں, اور ہم نے جو اپنی بجٹ تجاویز دی ہیں اس میں یہی سجیسٹ کیا ہے کہ ان ٹیکسیشن ریٹس کو کم کیا جائے, جی ایس ٹی کو کم کیا جائے, بے شک گریجولی کیا جائے تاکہ ٹیکس نیٹ وائڈن ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں کاسٹ آف انرجی ہے, ہم اس کی بات کرتے ہیں کہ کاسٹ آف انرجی بھی اس وقت ہماری ریجن کی ہائیسٹ ہے. ٹھیک ہے, ہم نے ابھی کچھ کمی دیکھی اس میں 7 سے 8 روپے کی, لیکن مزید 9 سینٹ کے میں بجلی کا کافی عرصے سے کہا جا رہا تھا. ہم امید کرتے ہیں کہ ہم اس طرف بھی جائیں گے. اینڈ تھرڈلی جو کائبور ریٹ ہے, ہم کائبور ریٹ کی بھی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ 22 سے 11 پہ آیا, لیکن ابھی بھی سنگل ڈیجٹس میں اس کے جانے کی ضرورت ہے. بٹ جیسا کہ آپ نے کہا ٹیکسیشن ریٹس کی وجہ سے اس وقت بہت زیادہ پرابلم ہے. ہم فلائٹ آف کیپٹل دیکھ رہے ہیں, کافی بڑے بزنسز اس ٹیکسیشن ریٹ کو دیکھتے ہوئے ملک سے باہر اپنے جو ہے وہ انویسٹمنٹس کو لے کے جا رہے ہیں. یہ ایک کاؤنٹر انٹویٹو پالیسی ہے. نو ڈاؤٹ ٹیکسیشن ریٹ ہائی ہے, مگر ہمارے ہاں لوگ جینوئنلی جاتے بھی نہیں ہیں کہ اپنے آپ کو سبمٹ کر رہے ہوں فار ٹیکس. افضل حمید صاحب وائس چیئرمین ایسوسی ایشن آف بلڈر اینڈ ڈیولپر کے. افضل صاحب فرمائیے گا, اس سیکٹر کے اوپر تو کافی زیادہ ایک سخت وقت بھی گزرا ہے, ٹیکسز کو لے کر یا اوور آل بھی دیکھا جائے اس طریقے کی گروتھ نہیں رہی ہے. اس بار کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں بجٹ سے, کس طرح کی تجاویز دی گئی ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ سنی جا رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے گفتگو کرنے کا موقع دیا, آپ کا بہت شکریہ. سما چینل کا بھی بہت شکریہ. اچھا, میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم آئی ایم ایف پروگرام سے نہیں نکلیں گے اس وقت تک عوام دوست بجٹ نہیں آ سکتا. تو ہمیں گریجولی جو ہے وہ آئی ایم ایف پروگرام سے نکلنا چاہیے تاکہ ایک عوام دوست بجٹ, کیونکہ جو کچھ بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ عوام کے ہی لیے کر رہے ہوتے ہیں. پھر تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, ہماری جتنی بھی بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے اپنے منشور میں مکان, گھر کو اور ایک عام آدمی کے لیے اپنے منشور کے اندر اس چیز کو ہمیشہ رکھا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب بھی کوئی گورنمنٹ بنتی ہے اور اس بننے کے بعد جب بھی وہ کوئی بجٹ آتا ہے تو اس میں وہ اس سیکٹر کو اس طرح سے نہیں ریلیف دیتے جیسا کہ ان کو ریلیف دینا چاہیے. ہمیشہ اس میں دیکھیں ٹیکس کے اضافے کا مطلب یہ ہوتا ہے, جیسے لاسٹ انہوں نے گزشتہ بجٹ میں FED انہوں نے لگایا, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی, ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری, بلڈر ڈیولپر بزنس کے اوپر. تو جب یہ ٹیکس لگا تو ظاہر ہے اس کا عوام کے ہی اوپر اس کے اثرات آنے تھے. اور ہوا یہ کہ ہم نے گزشتہ سال بھی ان کو یہ سمجھایا ہے کہ یہ ٹیکس یہ مینوفیکچرنگ پہ لگتا ہے اور ہم مینوفیکچرر نہیں ہیں, تو یہ ٹیکس نقصان دہ ہوگا عام آدمی کے لیے بھی اور ہماری انڈسٹری کے لیے بھی. لیکن اس وقت انہوں نے ہماری بات کو سنا نہیں, مانا نہیں. اور اس سال جب یہ دوبارہ اس بجٹ کی طرف آئے ہیں 2025-26 میں, تو اس دوران میں بھی ہماری ان کے ساتھ میٹنگز ہوئی, تو اب انہوں نے اس بات کو مانا کہ ہاں یہ ٹیکس جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھا, اور جیسا وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اس وقت اس کو کیبنٹ میں بھی لے کے جائیں تو اس ٹیکس کو ختم کریں گے.
تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک ٹیکس کی لانگ ٹرم پالیسی نہیں آئے گی، یعنی کہ جیسے ہماری انڈسٹری کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ 10 سے 15 سال کے لیے پالیسی بنائیں جو کنسسٹنسی کے ساتھ جو ہے نا وہ رہے اور اس کے اندر بار بار تبدیلیاں نہ آئیں، تو جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے، پھر کچھ ایسے ٹیکسز بھی ہیں جو کہ آپ ملٹیپل طریقے سے لے رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک ایسا ٹیکس ہے جس کو ہم 236K بھی کہتے ہیں، اس ٹیکس میں ہو یہ رہا ہے